وسلم على رسول الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين. بسم الله الرحمن الرحيم. باب قول الرجل للمرأة عند القبر اصبري. به قال حدثنا آدم قال حدثنا شعبة قال حدثنا ثابت عن أنس بن مالك رضي الله عنه قال مر النبي صلى الله عليه وسلم بامرأة عند قبره وهي تبكي فقال اتق الله واصبري. میت ہونے کے بعد لوگ بے صبری کرتے ہیں. مصنف نے باب لگایا کہ عورت کو یا کسی اور کو صبر کی تلقین کرو, صبر سے کام لو. یہ باب میں بتاتے ہیں کہ رجل مرد کو نصیحت اور نصیحت کر سکتا ہے. عورت کی تفصیص اس لیے کہ عورتوں میں صبر کی کمی ہے. قول الرجل میں رجل بتایا کہ یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ مخصوص نہیں, کوئی بھی آدمی نصیحت کر سکتا ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قبر کے پاس ایک عورت اس کے پاس گزرے اور وہ رو رہی تھی. فرمایا اللہ سے ڈرو اور صبر کرو. لیکن یہ نہیں فرمایا کہ تم قبر کے پاس کیوں آئے ہو. معلوم ہوا کہ شرائط کے ساتھ عورتوں کا قبر پر آنا جائز ہے, اگرچہ فقہا نے فتنے کی وجہ سے اور قلت صبر کی وجہ سے منع کیا ہے, لیکن اصل کے اعتبار سے جائز ہے. باب غسل المیت ووضوئه بالماء والستر. غسل المیت دونوں ہے. اب جب غسل کا انتظام کریں گے تو غسل میں امام مالک کہتے ہیں کہ غسل تعبدن کا مطلب شریعت کا حکم ہے, ورنہ کوئی فائدہ نہیں, اس لیے کہ موت کی وجہ سے وہ نجس ہے. اس کا پاک ہونا تعبدن ہے. تعبدن شریعت کا حکم ہے, سمجھ میں نہیں آتا اس لیے کہ وہ میت ہے, کیسے پاک ہوگا. بعض کہتے ہیں کہ یہ غسل تنظیفن ہے تاکہ صفائی ہو جائے. بعض کہتے ہیں تنجسن ہے, وہ نجس ہے, تو شریعت کا حکم ہے پاک ہو جائے. بعض کہتے ہیں حدثن ہے, یعنی موت حدث ہے, تو حدث کے بعد جب غسل دے تو پاک ہو جائے گا. شامی نے اس کو اختیار کیا ہے کہ یہ غسل حدثن ہے, اس لیے اگر میت کے پاس بیٹھ کر قریب میں تلاوت کریں غسل سے پہلے تو کوئی حرج نہیں, اس لیے کہ غسل سے پہلے اس کو حدث لاحق ہے. محدث کے پاس تلاوت کر سکتے ہیں, اس کے پاس بھی تلاوت کر سکتے ہیں. کیوں حضرات کہتے ہیں کہ موت نجاست ہے اور غسل سے پاک ہو جائے گا, ان کے نزدیک تلاوت نہیں کر سکتے قبل الغسل, اس لیے کہ غسل سے پہلے نجاست ہے. نجاست کے پاس غسل, نجاست کے پاس تلاوت مت کرو جب تک پاک نہ ہو. پھر اگر کوئی کہے جب وہ موت نجاست ہے تو اس کو جب غسل دیتے ہیں اور پاک ہو جاتا ہے تو کیسے پاک ہو گیا, موت تو اب تک ہے. کہتے ہیں یہ غسل تطہیر ہے. وَلَقَدْ كَرَّمْنَا بَنِي آدَمَ وَحَمَلْنَاهُمْ فِي الْبَرِّ وَالْبَحْرِ. اللہ تعالیٰ اس کو عزت کی ہے, تو عزت کی وجہ سے پاک ہو گیا. آپ اس للمیت امام مالک تعبدن کہتے ہیں, بعض تنظیفن بعض تنجسن بعض حدثن. پانی اور بیری کے درخت کے ساتھ, سدرن کے معنی بیری کے پتے,
اور شروع کرنا چاہیے وضو سے ابتدأنا بمیامنها ومواضع الوضوء. ابن عمر نے اپنے بیٹے سعید حنت ابن عمر ابن ابن عمر نے سعید بن زید کے بیٹے کو خوشبو لگائی وحملہ اس کو اٹھایا وصلی اور جنازہ پڑھایا فلم یتوضا وضو نہیں کیا. معلوم ہوا میت کو اٹھانے اور میت کو غسل دینے کے بعد غسل نہیں ہے. حدیث میں آتا ہے لیس علیکم فی غسل میتکم غسل, میت کو غسل دینے کے بعد غسل لازم نہیں, بہتر ہے. حضرت اسماء رضی اللہ عنہ نے اپنے شوہر کو غسل دیا ولم تغتسل, اور خود غسل نہیں کیا. اور ابن عباس سے مروی ہے لیس علی غاسل المیت غسل, غاسل پر غسل لازم نہیں ہے. خلاصہ یہ ہے کہ اگر کوئی آدمی میت کو غسل دے تو اس کے بعد خود تو غسل کرنا مستحب ہے, لازم نہیں. حضرت اسماء کے بارے میں لکھا ہے کہ انہوں نے اپنے شوہر کو غسل دیا اور خود غسل نہیں کیا. اور مہاجرین سے مسئلہ پوچھا تو مہاجرین نے ان کو فتویٰ دیا کہ غسل لازم نہیں ہے. اور انہوں نے کہا سردی کا موسم ہے اور میں روزے سے ہوں صائمۃ, تو اس لیے غسل نہیں کیا. نجسن ما مسستو, اگر وہ نجس ہوتا تو میں اس کو مس نہ کرتا. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں المؤمن لا ینجس, تو مصنف یہ فرماتے ہیں کہ هذا الغسل تعبدی, یہ غسل شریعت کا حکم ہے ورنہ غسل کی ضرورت نہیں ہے, اس لیے کہ یہ پاک ہے. المؤمن لا ینجس, اور یہی امام مالک کہتے ہیں کہ غسل شریعت کا حکم ہے ورنہ غسل کی ضرورت نہیں, مؤمن پاک ہے. حدثنا اسماعیل قال حدثنی مالک عن ایوب عن محمد بن سیرین عن ام ربیعہ قال دخل علینا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم حین توفیت ابنته فقال اغسلنها ثلاثا او خمسا او اکثر من ذالک ان رأیتن ذالک, اگر تمہاری رائے ہو بما ان وسطر وجعلنا فی الاخرت وجعلنا فی الغسلت الاخرت کافور, اور غسل آخری مرتبہ اس کے اندر کافور رکھو. وشیئا من کافور او شیئا من کافور فاذا فرغتن فاذننی, جب فارغ ہو جاؤ تو مجھ کو بتلا دو. فلما فرغنا آذناہ فأعطانا حقه, تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہم کو اپنی ازار دے دی. حق ان کے معنی ہیں معقد الازار, ازار باندھنے کی جگہ کمر, اور دوسرا معنی حق ان کا ازار, یہاں ازار مراد. وقال اشعرنها ایاہو, یہ اس کے بدن سے متصل لگا دو. اشعرنا کا مطلب شعور کے ساتھ لگا دو, یعنی ازارہ. ابھی غسل کے ابواب شروع ہوئے تو مصنف نے باب باندھا یہ غسل شریعت کا حکم ہے ورنہ غسل کی ضرورت نہیں, اس لیے کہ المؤمن پاک, المؤمن لا ینجس. دوسرے مذاہب آپ کو بتلائے, کوئی کہتا ہے نجاست ہے, بعض کہتا ہے حدث ہے. اور یہ باب باب ما يستحب أن يغسل وترا. وبه قال حدثنا محمد قال أخبرنا عبد الوهاب الثقفي عن أيوب عن محمد عن ميقية رضي الله عنها قالت دخل علينا رسول الله صلى الله عليه وسلم ونحن نغسل ابنته فقال اغسلنها ثلاثا أو خمسا أو أكثر من ذلك بماء وسدر فجعلنا في الآخرة كافورا فإذا فرغتن فأذنني فلما فرغنا أذناه فألقى إلينا حقه فقال فشعرنها إياه. فقال أيوب وحدثتني حفصة بمثل حديث محمد
فكان في حديث حسبة توسلنها ودرا فكان فيه ثلاثا أو خمسا أو سبعا فكان فيه أنه قال ابدأوا بميامنها ومواضع الوضوء منها فكان فيه أن أم عطية قد رضى عنها قالت فمشطناها ثلاثة قرون اب مصنف فرماتے ہیں کہ غسل میں بہتر یہ ہے کہ تین مرتبہ ہو یا پانچ مرتبہ ہو مستحب ہے کہ غسل بہترن ہو اگرچہ اس سے پہلے صفائی حاصل ہو گئی لیکن ان اللہ وطر یحب الوطر پر عمل کرنا چاہیے اب یہاں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی بیٹی کا انتقال ہوا تھا اور حضرت زینب کا انتقال ہوا یا ام کلثوم کا انتقال ہوا تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ان کو غسل دے دو اور غسل کے ساتھ یہ فرمایا کہ یہ میری ازار ہے یہ میرے بدن سے متصل لگا ہے اور اس میں یہ روایت ہے کہ اس کے لیے تین چوٹیاں اور تین گیسو بنا لو قرون قرن کی جمع ہے قرن کے معنی چوٹیاں اور قرن کے معنی ہے لمبے لمبے بال جن لمبے بالوں کو گوندا جائے اس کو قرون کہتے ہیں اب اس میں اختلاف ہے کہ تین قرون ہونا چاہیے یا دو قرن ہونا چاہیے ائمہ ثلاثہ کی نزدیک تین قرون ہے مشتناہا ثلاثہ قرون اور احناف کی نزدیک دو قرون ہے دو قرون یعنی اس کے بالوں کے دو حصے کر دیے جائیں گے تو ایک حصے کو ایک جانب رکھا جائے دوسرے حصے کو دوسری جانب رکھا جائے سینے پر اب ائمہ ثلاثہ استدلال کرتے ہیں اس سے کہ مشتناہا ثلاثہ قرون احناف کہتے ہیں تین قرون نہیں دو قرن ہے اور یہ ام عدویہ کا فعل ہے ام عدویہ بھی مجتہد ہے ابو حنیفہ بھی مجتہد ہے تو دو مجتہد میں سے ایک مجتہد کا قول لے سکتے ہیں ابو حنیفہ کا قول لے سکتے ہیں لیکن یہ جواب سمجھ میں نہیں آتا اس لیے ام عدویہ صحابیہ ہے اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں جب صحابیات کا قول آ جائے صحابہ کا قول تو ہم لیتے ہیں تابعین کا قول آتا ہے تو نحن رجال وہم رجال تو پھر یہاں ام عدویہ کا فعل کیا ہم نہیں لیا تین قرون تین چوٹیاں دوسری بات یہ ہے کہ ام عدویہ رضی اللہ عنہ غاسلات المیتہ غاسلات میں سے تھی اور جو غاسلات میں ہو تو ان کو زیادہ معلومات ہے کہ تین قرون ہونا چاہیے ان کا فعل اقوا ہے تیسری بات یہ ہے کہ اس سلسلے میں حدیث مرفوع موجود ہے یہ بات نہیں ہے کہ ام عدویہ نے کہا کیا بلکہ حدیث مرفوع موجود ہے ابن حبان میں ہے اجعلن لها ثلاثة قرون ان کے لئے تین قرن اور تین چوٹیاں رکھو رواہ ابن حبان تو حدیث مرفوع موجود ہے اور کیا چاہیے نمبر چار ام سلیم کی روایت بھی موجود ہے ام سلیم کی روایت میں بھی ام سلیم کی روایت میں کیا ہے وہ یہ ہے کہ ام سلیم کہتی ہے وَأَدْوِ شَعْرْهَا ثَلَاثَةَ قُرُون میں تین قرن لپیٹ دیتی ہوں قُصَّةً وَقَرْنَيْن ایک قُصَّة ہے قُصَّة کا مطلب بالوں کا مجموعہ اور دو قرن تین ہو گئے اس کی ایک سند میں لیث بن ابی سلیم ہے ضعیف دوسری سند میں جنید ہے
وہ حسد الحدیث ہے. تو ام سلیم کی روایت بھی اس کی تائید میں موجود ہے کہ تین قرن ہے. پھر یہ کہ حضرت احناف حضرت عائشہ کی روایت سے استدلال کرتے ہیں. عائشہ کی روایت میں رضی اللہ عنہ موجود ہے علامہ تنسون میتکم, پوری روایت یہ ہے عائشہ رأت امرأة, ایک عورت کو دیکھا یکدن رأسہا, جن کے سر کو کنگی کنگی کر رہی تھی. فرمایا علامہ تنسون میتکم, تم ان کے بالوں کو کیوں کنگی کرتے ہو؟ لیکن یہاں اشکال ہے کہ اس میں تو کنگی کی نفی ہے, ثلاثت قرون کی نفی نہیں ہے, تو آپ ثلاثت قرون کو کیوں نہیں مانتے؟ خلاصہ یہ ہے کہ جو علماء نے احناف کے دلائل بیان کیے ہیں وہ دلائل سب قابل اعتراض ہیں. مثلا پہلی دلیل احناف کی کیا ہے؟ علامہ تنسون میتکم, تم کیوں میت کی کنگی کرتے ہو؟ اس میں کنگی کی نفی ہے, اس میں کنگی کی نفی ہے, اس میں تین قرون کی نفی نہیں. نمبر دو کہتے ہیں تین قرون میں زینت ہے اور میت محل زینت نہیں ہے, یہ بھی صحیح نہیں ہے. اس لیے کہ میت محل زینت ہے اس لیے تو کافور اس کو لگاتے ہیں. کافور تو بمندر ایک کریم اور پاؤڈر ہے, وہ تو اس کو لگاتے ہیں. مصنف ترجمۃ الباب منعقد کریں گے کہ لگاؤ کافور. تو یہ دلیل سمجھ میں نہیں آتی, یہ دلیل بھی ٹھیک نہیں ہے. اس لیے احناف کی اصل دلیل یہ ہے کہ احناف تدبیر بین الروایات کرتے ہیں. جب تدبیر بین الروایات کرتے ہیں تو ایک روایت میں ثلاثت قرون کا ذکر ہے, جیسے یہاں روایت میں دو قرن کا ذکر ہے, قرنین و قصتن, جیسے آپ نے ام سلیم کی روایت میں سنا کہ ام سلیم کی روایت میں ہے ادوی شعرہ ثلاثت اقرن قصتن و قرنین, اور قصہ کہتے ہیں مجموعتن من الشعر کو, جو بالوں کو یہاں اکٹھا کیا گیا ہے اس کو قصہ کہتے ہیں, اور وہ قرن بھی ہے. اس لیے کہ قرن اس کو بھی کہتے ہیں, سیم کو کہتے ہیں قرن, تو قرن وہ بھی ہے. ما یکون الی الخلف, جو پیچھے کی طرف ہو, اور قرن وہ بھی ہے. ما یکون مرتفع, جو اوپر کی طرف پٹا ہوا ہو اس کو. اس لیے کہ کبھی کبھی سیم اس طرح ہوتا ہے اوپر کی طرف, اور کبھی سیم اس طرح ہوتا ہے جیسے ہاتھی والا پیچھے کی طرف. تو جب قرن دونوں کو کہتے ہیں تو احناف نے کہا کہ دو قرن بھی ہے تین قرن بھی ہے, تو اس میں تدبیر یہ ہوگی کہ دو قرن ہیں الی جانب الخلفی, پیچھے کی طرف لمبے, اور ایک قرن ہے الی جانب السما, آسمان کی طرف اٹھا ہوا. تو اس میں تدبیر آ گئی, دو قرن بھی ہے تین بھی ہے, دو ہے الی جانب الخلف اور ایک ہے یہاں پر گچا اوپر کی طرف. کیونکہ کنگی تو نہیں کریں گے کہ کنگی کے ساتھ بالوں کو, سب بالوں کو پیچھے کر دیں. اور اگر کوئی کہے مشدنا ثلاثت قرون, ہم نے اس کی کنگی کی, تو یہاں کنگی سے مراد ہے بالید بالاصابع, انگلیوں کے ساتھ پیچھے کر دیا. اب اگر کوئی کہے کہ دو قرن کا ذکر کہاں ہے, تو ہم نے بتایا ام سلیم کی روایت میں ہے دو قرن کا ذکر, وقصتن اور ایک گلچہ, اور دو قرن کا ذکر خود بخاری میں بھی موجود ہے. اگرچہ ہماری فقہا کی نظر بخاری پر نہیں گئی اور کس دلیل کو ذکر نہیں کرتی. دیکھو آنے والے صفحے میں باب یلقی شعر المرأة خلفها, یہ بات مل گئی, مل گیا یلقی شعر المرأة, باب ہے یا نہیں؟ اس سے پہلے دیکھ لو ام عدیہ ظفرنا شعر بنت النبی صلی اللہ علیہ وسلم
اپنے حضور کے بیٹی کے بالوں کی چوٹیاں بنائی تعنی ثلاثت قرون وقال وکیع وکیع کہتے ہیں سفیان ثوری کی روایت میں ہے ناسیتہا وقرنہا دیکھو ناسیتہا پیشانی کے بال جو قبول ہوئی وقرنہا وہ دو قرن جو پیچھے کی طرف لبے تو قرنہ تذکر آئے تو ثلاثت قرون اور قرنین میں تدبیر کرتے ہیں جیسے ایک روایت میں آتا ہے کہ ممبر کے دو زینے تھے دوسری روایت میں آتا ہے تین تھے تو تدبیر کرتے ہیں کہ دو زینے تھے اور اگر چھت کو حساب کیا جائے شمار کیا جائے تو پھر تین ہو جائیں گے اسی طرح یہاں بھی دو اور تین کی تدبیر آ گئی جو وہ کہا دلیل فکر کرتے ہیں علام تن سون مہینے تک تو کیوں کنجی کرتے ہو معلوم ہے کہ تمہاری قیاس اس مسئلے سے کوئی تعلق نہیں اس میں تو کنگی کی نفع ہے اس میں تو تین کروڑ کی نفع نہیں اب دیکھیے حدثنا محمد قال اخبرنا عبد الوهاب الثقفي عن ايوب عن محمد عن ام عدويه اسمها نصيبه قالت دخل علينا رسول الله صلى الله عليه وسلم ونحن نغسل ابنته فقال يغسلنها ثلاثا او خمسا او اكثر من ذلك بماء وسدر واجعلن في الاخره في القطعه الاخره ايام في غسله الاخره كافورا فاذا فرغتن فاذنني فلما فرغنا اذنناه فالقى الينا حقه ازاره فقال اشعرنها اياه فقال ايوب وحدثتني حفصة بمثل حديث محمد وكان في حديث حفصة اغسلنها مترا وكان فيه ثلاثا او خمسا او سبعا وكان فيه انه قال ابتغوا بميامنها ومواضع الوضوء منها وكان فيه انه بعد في قالت ومشطناها ثلاثة قرون يعني تين قرون كذكر ويعني بعض قردو كي جو شارحین شرح کرنے والے ہیں انہوں نے کہا کہ ابو حنیفہ کا مذہب سمجھ میں نہیں آتا اس لیے کہ ثلاثت قرون ان میں عدویہ کا فعل ہے اور وہ صحابیہ ہے اور یہ کہنا کہ وہ بھی مجتہد ہے ابو حنیفہ بھی مجتہد ہے تو ابو حنیفہ خود کہتے ہیں کہ میں صحابہ کی بات کو مانتا ہوں پھر یہاں کیوں تسلیم نہیں کیا واللہ اعلم کے درجے میں اس کو بنایا ہے آپ کے سامنے جو تدبیر بتلائی گئی وہ تدبیر دلیل ہے ثلاثت قرون بھی ہے قرنین بھی ہے تو تدبیر کی کہ دو قرن ہو اور ایک اونچا ہو گنبد اس کی طرح مینار کی طرح گنبد کی طرح تو تین قرن بھی ہے دو قرن بھی ہے اس کو احناف نے لے لیا حدیث کی روشنی میں وہ دلیل نہیں ہے جو فقہا کہتے ہیں علامت تقدنا رقصہ وہ دلیل نہیں بنتی بابن یبدو بمیامن المیت یعنی یمین الغاسل کا اعتبار نہیں یمین المیت کا اعتبار ہے اب ایک چیز رہ جائے کہ ام عدویہ نے یہ کام کیا کہ جو چوٹیاں ہیں وہ الی خلف ہو پیچھے اور احناف کا مذہب یہ ہے بہتر یہ ہے کہ سینے پر ہو تو یہاں ان معدویہ کی مخالفت ہوئی لیکن یہ ایسی مخالفت نہیں ہے اس لیے کہ آنے والے صفحے کے آخر میں اس کی تشریح آ جائے گی انشاءاللہ تو یہاں چھوڑ دیں ومشتناها ثلاثة قرون یبدأ بمیامن المیت الا بیمین الغاسل حدثنا علي بن عبد الله حدثنا اسماعيل بن ابراهيم حدثنا خالد عن الحفصاء عن المعدوية قال رسول الله صلى الله عليه وسلم في مسجده ابنه بما يعملها ومواضع الوضوء منها ومواضع الوضوء من الميت یہ بعض کی ترتیب کرتے ہیں یبدؤون بالرأس المصنف نے کہا کہ یبدؤ بالرأس واللحية نہیں ہے بلکہ یبدؤ بمواضع الوضوء میت کے مواضع الوضوء کو
پہلے تولو اس کی خلافت کی وجہ سے وہ تجدید الغرت اور تاکہ آخرت والی سفیدی کی تجدید ہو جائے بین غیر مضمض و استنشاق وضو میں مضمض استنشاق نہیں ہے اس لیے کہ مضمض استنشاق میں پانی باہر ڈالنا ہے اور میت یہ کام نہیں کر سکتی لیکن اس کی جگہ پر علماء فرماتے ہیں کہ پھر روئی کو گیلا کرتے ہیں تو گیلی روئی سے مضمضہ اور پھر استنشاق کرتے ہیں تاکہ وہی مضمضہ استنشاق کا قائم مقام ہو جائے حدثنا یحیی بن مظفر قال حدثنا وکیع عن سفیان عن خالق الحزاع عن حفصہ بنت سیرین عن ام عبیہ قالت لما غسلنا بنت النبی صلی اللہ علیہ وسلم قال لنا ونحن نغسلها ابدأوا بميامنها وبواضع الوضوء منها یہ حدیث ابواب الوضوء میں گزری ہے یہاں بھی ہے باب هل تكفن المرأة في إزار الرجل یہاں سے کفن کے ابواب شروع نہیں ہوئے کفن کے ابواب بعد میں شروع ہوں گے بلکہ هل تكفن المرأة في إزار الرجل یہ پہلے باب کا تتمہ ہے یعنی جب میت میں مواضع الوضوء سے شروع کیا تو مواضع الوضوء اور غسل کے وقت مواضع الوضوء کے وقت اگر کوئی کہے کہ اس عورت کو میری ازار یا میری چادر پہنا دو تو ایسا کر سکتے ہیں یا نہیں اب اگر کوئی اشکال کرے یہ حدیث میں تو وارد ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی ازار اپنی بیٹی کو دے دی اپنی بیٹی کے لیے دے دی تو مصنف نے حل کیوں لگایا جواب یہ ہے کہ مصنف نے اس لیے حل لگایا کہ اگر کوئی دے دے تو اس میں تفکر اور فکر کرنا چاہیے کہ کوئی مبارک آدمی ہے تو اس کی ازار وغیرہ کو استعمال کر لو یا یہ کہ اگر کسی عورت کو دے اس کے شوہر کو غیرت آتی ہے تو پھر مت دو یا اگر محرم ہے یا غیر محرم اگر غیر محرم ہو اور تہمت ہو تو مت دو اسی طرح اگر تہمت نہیں ہے محرم ہے مبارک آدمی ہے تو اس کی ازار وغیرہ دے دو ورنہ نہیں اس لیے حل لگایا حدثنا عبد الرحمن بن حماد قال حدثنا ابن عون عن محمد بن سيرين عن ام عدوية قالت توفيت ابنة النبي صلى الله عليه وسلم فقال لنا اغسلنها ثلاثا او خمسا او اكثر من ذلك ان رايتم اذا فرغتن فاذنني فلما فرغنا اذناه اخبرناه ونزع من حقره ازاره یہ حق سے مراد ہے معقد الازار ازار باندھنے کی جگہ جس کو کہتے ہیں کمر اپنی کمر سے اپنی ازار نکالی کہ یہ میری بیٹی کے اوپر ڈال لو تو پہلے حقول آیا تھا ازار کے معنی میں ہے یہاں حقول کے معنی معقد الازار وقال اشعرنها ایاہ اگر کوئی کہے جو میت کی ازار ہے یعنی میت کے لیے قمیص ہے اور لفافہ ہے اور ازار ہے تو وہ ازار وہ تو پوری بدن پر محیط ہے تو اس کو پھر ازار کیوں کہتے ہیں ازار پر اس پہ اسفل کے لیے ہوتا ہے سمجھ تو اس کا جواب یہ ہے کہ اس کو ازار کہتے ہیں لکون ہی پھر مرتبہ ثانیہ جیسے ازار مرتبہ ثانیہ میں ہے اس لیے کہ قمیص اس کے بعد ازار اگر یہ پوری بدن پر محیط ہے لیکن مرتبہ ثانیہ میں ہے یعنی پہلے قمیص بعد میں ازار فلما فرغنا آذناه فنزع من حقه
من حقه إذا فقال أشعرنها إياه اس کو ان کے جسم سے متصل کر دو کافر یہ جو ہے وہ کافور کافور کو رکھا جائے گا فی الاخیرت فی المرت الاخیرت فی الاخیرت فی الغسلت الاخیرت فی الاخیرت فی الخرقت الاخیرت آخری رکھنے میں احناف کی نزدیک بہتر ترتیب یہ ہے کہ ماء خالص پھر ماء الصدر اس کی جگہ صابن ہے آج کل ماء الصدر اور ہمارے نزدیک الصدر سالمن بیری کے پتے صحیح سالم امام مالک کے نزدیک متقوقا اس کو کوٹا جائے ہم کہتے ہیں اگر کوٹے تو پانی مقدر ہو جائے گا بہرحال اس کے بعد ماء الکافور یہ ترتیب ہے یعنی احناف کی نزدیک ماء خالص مقدم ہے پھر ماء الصدر یعنی ماء الصابون آج کل اور اس کے بعد ماء الکافور کافور پانی میں ڈالتے ہیں اور یہی امام مالک کا مسلک ہے لیکن ان کی نزدیک بیری کے پتے متقوق ہیں اور شافعی کی نزدیک بہتر یہ ہے کہ ماء خالص درمیان میں ہو یعنی ماء الصدر پھر ماء خالص پھر ماء الکافور بس اتنا فرق ہے ماء خالص پہلے ہے عند الاحناف بیچ میں ہے عند الشافعیہ اب فرماتے ہیں حدثنا حامد بن عمر قال حدثنا حماد عن أيوب عن محمد عن أم عدوية قالت توفيت إحدى بنات النبي صلى الله عليه وسلم مشهور قوليه كحضرت زينب فخرج النبي صلى الله عليه وسلم فقال اغسلنها ثلاثا أو خمسا أو أكثر من ذلك يا حضرت رقية إن رأيتن بماء وسلت وجعلن في الآخرة كافورا اور آخر میں کافور ہے اور شیئر من کافور اب کافور کو جمہور کی نزدیک پانی میں ڈالا جائے گا اور اوزاعی وغیرہ کہتے ہیں لا یدعو فی الماء پانی میں نہیں ڈالا جائے گا تو اس لیے کافور کو پانی میں ملاتے ہیں اور پھر وہ پانی ڈالتے ہیں اور اس کے بعد یدعو الکافور علی مساجدہ محل سجدہ چہرے وغیرہ پر کافور ڈالا جائے گا قالت انہو قال اغسلنہا ثلاثا او خمسا او سبعا او اکثر من ذلك ادھر ایتن قالت حفصہ قال وجعلنا رأسها ثلاثة قرون باب نقض شعر المرأة یعنی حیض میں حیض میں بالوں کو نہیں کھولا جاتا جب بال بندے ہوئے ہوں یہاں فرماتے ہیں کہ بالوں کو کھولا جائے گا اس لیے کہ یہ تو پوری زندگی میں ایک ہی مرتبہ غسل ہے اور حیض کا غسل تو بار بار ہے تو اس لیے نقض شعر المرأة قبل الغسل اس کو کھولا جائے گا ابن سیرین کہتے ہیں لا بأس أن ينقض شعر المرأة اس کو کھولنا چاہیے یعنی ان کی نزدیک واجب نہیں ہماری نزدیک واجب ہے حدثنا احمد قال حدثنا عبد الله بن محمد قال اخبرنا ابن جرير قال ايوب وسمعت حفصة بنت سيرين قالت حدثتنا ام عدوية انهن جعلن راس بنت النبي صلى الله عليه وسلم ثلاثة قرون حضرت زینب یا ام کلثوم یا دونوں ثم غسلنه ثم جعلته ثلاثة قرون باب كيف الإشعار للميت هذه بداية الكفن كفن کی ابواب یہاں سے شروع ہوتے ہیں
تو ہمارے نزدیک رجل کے لیے ازار و لفافۃ و قمیص، ازار لفافہ قمیص، قمیص لیست کہامت القمص، برائے نام قمیص ہے، یا اگر پوری قمیص ہو زندگی والی تو وہ بھی جائز ہے. اور شافعیہ کی نزدیک سلاست و اردیت، تین لمبی لمبی چادریں ہیں بس، قمیص ومیص کی بات نہیں ہے اس میں. احناف قمیص کہتے ہیں بس صرف بیچ میں ایک شق کرتے ہیں وہ قمیص بن جاتی ہے. حدثنا احمد قال حدثنا عبداللہ ابن وہب قال اخبرنا ابن جریج عن حجہ، اور عورت کے لیے کیا ہے یہ درمیان میں بات رہ گئی. باب کیف الاشعار للمیت، میت کے لیے اشعار کا کیا طریقہ ہے کہ بدن سے کپڑوں متصل کرے. وقال الحسن بصری الخلقۃ الخامسۃ، نمبر پانچ ٹکڑا، یعنی عورت کے لیے مرد کے کفن کے علاوہ، مرد والا کفن ہے تین کپڑے، تو تین کپڑوں کے علاوہ ایک ہے سربند اور ایک ہے سینہ بند. تو جو سر بند ہے وہ سر پر ڈالنے کے لیے ہے، اور جو سینہ بند ہے تو وہ من الصدر الى الرقبت، سینے سے لے کر رقبت تک ہے. اور حسن کہتے ہیں تشد بها الفخذین والورقین، صرف فخذین کے لیے ہے، فخذین ران، والورقین اور کولا، کوکا کولا نہیں ہے، کولا. ران کا وہ حصہ جو مقعد کے ساتھ ملا ہوا ہے، ران کا اوپر والا حصہ اس کو کہتے کولا، اور عربی میں ورقین، تحت الدرع اس کی قمیص کی نیچے. تو پانچ کپڑے ہو گئے، سر بند، سینہ بند، اور تین وہی کپڑے جو مرد کے لیے ہیں. پھر یہ جو خامس ہے اس میں من الصدر الى الركبه. حدثنا احمد قال حدثنا عبد الله قال حدثنا ابن جرير ابن ايوب اخبره قال سمعت ابن سيرين يقول جاءت ام عدويه امراه من الانصار من اللاتي بايعن النبي صلى الله عليه وسلم قدمت البصره، وبصره ايتي تبادر ابن الله، تو بہادر و جلدی کر رہی تھی ایک بیٹے کی وجہ سے تاکہ بیٹے سے ملاقات کرے جو بیمار تھا. فلم تدرک ہو، تو بیٹا نہیں ملا، یعنی انتقال ہوا یا کسی اور جگہ چلا گیا. فحدثتنا، بس ام عدویہ نے حدیث سنائی، ام عدویہ ہے نسیبہ بنت کعب، قالت دخل علینا النبی صلی اللہ علیہ وسلم ونحن نغسل ابنته فقال اغسلنها ثلاثا. اور پھر وہی حدیث جو ماں قبل میں گزری، اس کے آخر میں ہے وزعم ان الاشعار، یہ ہے کہ الففنہا الففنہا فیہ، اس کو لپیٹو فیہ اس ازار میں. اسی طرح کان ابن سیرین یأمر بالمرأة ان تشعر، عورت کے بارے میں حکم دیتے تھے ان تشعر، تو اس کے بدن سے متصل کپڑا لگایا جائے. اور یہاں ایک لفظ گزرا فقال اشعرنها اياه ولم تزد على ذلك، اور ام عدویہ نے زیادہ بیان نہیں کیا. اور ان کی بہن ہے حفصہ بنت کعب، انہوں نے یہ زیادہ کیا، بداعت بالیمین اور مواضع کہ وضو کی جگہ کو شروع میں دھونا چاہیے. ان تشعر ولا تؤذر، اور ازار کی طرح نہیں، یعنی جو عورت کے لیے ازار ہے یا مرد کے لیے ازار ہے وہ صرف نصف اسفل کے لیے نہیں ہے بلکہ اشعرنها پورے بدن کے لیے ہے، سمجھ گئے؟ یعنی وہ ازار کی طرح نہیں ہے، ملیشیا انڈونیشیا والا ازار نہیں ہے کہ نیچے ہے اوپر نہیں، یہ اوپر بھی ہے نیچے بھی ہے. اس لیے تین لمبی چادر شافعیہ کی نزدیک ہیں. فاقن هل يجعل شعر المرأة ثلاثة قرون، اب چونکہ ظاہر بات ہے کہ مصنف احناف کے ساتھ
موافق ترجمۃ الباب سے بچتے ہیں تو یہاں یہ ترجمۃ الباب مصنف نے نہیں لگایا کہ باب القرنین للمرأتی یہ نہیں فرمایا کہ دو قرن بھی ہے بلکہ حل شر کے ساتھ لگایا حل چلایا ٹریکٹر چلایا یہ جو عرب شعر المرأت ثلاثت قرون یا تین قرون ہے یا دو قرون بھی ہے حدثنا قبیصة قال حدثنا سفیان عن حشام عن ام الحضیر عن ام عجویہ قالت ظفر شعر بنت النبی صلی اللہ علیہ وسلم تغنی ثلاثت قرون وقال وکیع عن سفیان یہاں تو قبیصة ہے قبیصة کی جگہ وکیع مصنف کے استاد ہے وکیع عن سفیان عن حشام الى آخره عن سفیان ناسیتها وقرنها اس پر نشان لگاؤ ایک ناسیہ دو قرن ناسیہ کا مطلب پیشانی کے بعد اور قرنے دو قرن اب بخاری کے اندر حدیث موجود ہے آپ ہدایہ کو دیکھ لیں فقہ کی دوسری کتابوں کو دیکھ لیں کسی نے اس کا حوالہ نہیں دیا ہوگا بلکہ دو قرن کیوں ہے اس لیے کہ حضرت عائشہ نے کہا علامہ یک دت نرا صاحب تم کیوں سر کو تنگی کرتے ہو وہ دلیل جس کا کوئی تعلق نہیں اس کو حضرات ذکر کرتے ہیں اور یہ صریح دلیل کو ذکر نہیں کرتے ہیں